اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بضمن جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم 20 دسمبر کو درگاہ شریف خادری چمن میں بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ میں تمامی عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے پرزور اپیل کرتا ہوں کہ اس کیمپ میں اپنے خون کا عطیہ دے کر غلام نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کا ثبوت دے، کیونکہ خون کا جو عطیہ ہے یہ ایک انسانیت کا طریقہ ہے، انسانیت کو فروغ دینے کا ایک طریقہ ہے۔ میں اس کیمپ کی بھرپور تائید کرتے ہوئے قائد اہل سنت مولانا سید شاہ اولیاء حسینی مرتضیٰ پاشا صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ وہ ہر سال کئی برسوں سے اس کیمپ کا انعقاد عمل میں لا رہے ہیں، اور ہمارا اہم فریضہ یہ ہے کہ ہم اس کیمپ میں خون کا عطیہ دیتے ہوئے اس کیمپ کو کامیاب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔